बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं प्यारे व्यूअर, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और हम भी बिल्कुल ठीक हैं। अल्लाह ताला का शुक्र है और आप सबकी दुआएं हैं। और ये लेंसी हम स्टार्ट कर रहे हैं अपनी अफ्तारी टाइम। और आज तो काफ़ी लेट हो गई हूँ मैं, मेरी तबीयत भी कुछ सही नहीं है, मुझे रोज़ा बहुत ज़्यादा लगा हुआ है। और ये देखिए आग भी जला रखा है मैंने। अभी डालते हैं घी। आप लोगों को पता है हमारे घर में आलू खाने के सिवा और कुछ होता ही नहीं है, हर टाइम बस आलू आलू आलू। अब तो आलू का नाम सुनने का भी दिल नहीं करता, सही पूछें तो आप लोग। पर क्या करें, कहते हैं ना रिज़्क को बुरा नहीं कहते, जो भी मिल जाए वही बेहतर। बड़ों की बातें सुनकर हमें भी ऐसा लगता है कि सही है भाई। और ये लें जी, अब हम इसमें पानी लिया हुआ है मैंने मीठा, लकड़ियाँ वगैरह, ये सब काम बहुत ज़्यादा मुश्किल है, आप लोगों को पता है। जो शहरी ज़िंदगी में जो सहूलतें मुयस्सर होती हैं, दस्तयाब होती हैं, वो यहाँ पे देहातों में बिल्कुल भी अवेलेबल नहीं है। हमें लकड़ियाँ दूर से जाकर वो काटनी वगैरह पड़ती हैं, ढूंढना, इनको चुनना पड़ता है। उसके बाद ये देखें, ये एक तो सबसे मुझे ज़्यादा जो काम बहुत ज़्यादा अजीब सा लगता है वो ये है कि ऐसे घर बनाना, कच्चे बच्चे, इनका फिर लिपाई वगैरह करना, ये बहुत ही ज़्यादा मुश्किल सा काम है। ये नहीं जी, मैं प्याज डाल चुकी हूँ, अब मेरा प्याज को तड़का लग रहा है। और मेरे ख्याल में हमारे घर में लाल मिर्च नहीं है ना, है थोड़ा बहुत है, देखते हैं है कि नहीं है। नहीं है तो ऐसे गुजारा ही कर लेंगे भाई, नहीं है तो कहाँ से लाएं। आप लोग ने रहना है हमारे साथ साथ। अभी बस घर में इतनी मिर्चें पड़ी थी, वरना हम, आप लोगों को पता है, हरी मिर्चें बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, बहुत ज़्यादा खाते हैं हम शौक से। लेकिन जब घर में नहीं होता है तब ऐसे ही काम चला लेते हैं। और अब डालेंगे हम इसमें टमाटर, मिर्चें ऐड कर ली हैं। आप अगर देखना चाहें तो देख सकते हैं। मेरे ख्याल में नहीं है, आज हमारे घर में कुछ भी नहीं है, पड़ोसी के घर से लेकर आओगी, यही ले जाओ, वो सब उसमें बहुत सारी चीजें हैं ना। हमारे घर में नहीं है, लाल मिर्च नहीं है। अब हम क्या करें, बस हम इसमें नमक डाल रहे हैं जी, इतना सा नमक, ज्यादा हो जाएगा। अब हम इसमें डाल रहे हैं नहीं करो बरीगा, एक तो ये जब धुआं उठता है ना, आंखें भी निकाल के रख देता है। और ये है हमारा आलू वाला लुक, आलू का ऐसा कलर आ चुका है। ये लें जी, पलक लेके आई है हमारे पड़ोसियों के घर से, इतनी सी बस दी है। बस हमने डाल ही दी है, जितनी दी है हम लोग इसको भी जला लेते हैं और हमारे किस काम का। अब छींक वगैरह आ जाएंगे शायद, हमें यहाँ आ जाए। जितने भी आलू थे सभी पकाए आपने, दो फ्रिज पे रखे हुए थे वो भी उठाए हैं आपने, दूसरा नहीं उठाया।
تو کم ہے نا یہ سالن، شہری کے ٹائم کیسے کام آئے گا، کیا کریں گے ہم؟ آپ جو دوسرا لے کے آؤ بیٹا، بہت کم ہے، شہری میں بھی استعمال ہونا ہے، افطاری میں بھی فرق۔ آپ جا کے سو جاؤ، آپ کے سر میں درد ہے، بریجا کو اٹھا کے دو، بریجا اٹھا کے لیا۔ اب ہم تھوڑا سا پانی، یہ دیکھیں بھائی اس نے کیا کر دیا ہے، اس کو پتہ بھی ہوتا ہے کہ ہم جو ہے نا سالن بہت زیادہ کام لگتا ہے شہری میں، افطاری میں، اور اتنے بچے ہیں، بعد میں صبح کو جب اٹھتے ہیں تو یہ بھی پوچھتے ہیں نا بھائی ایسے روٹی ہوتی ہے بس، تو تھوڑا سا اگر سالن کے لیے بچ جائے تو پھر یہ شوق سے کھاتے ہیں، بیچارے روتے نہیں ہیں، ورنہ یہ رونے لگتے ہیں کہ بھائی ہم کیسے کھائیں گے ایسی سوکھی روٹی۔ تو آج گھر میں سالن کے لیے سبزی بھی بہت کم تھی، ورنہ تھوڑا زیادہ پکا لیتے، اور یہ بھی میری بیٹی نے بتا کے رکھ دیا ہے، تو ہم اس کو بھی اب بنا کے اس میں ڈال ہی دیں گے، مکس ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہر کسی کی سحری اور افطاری میں برکت عطا کرے، اور کوئی غریب ایسا نہ ہو، میں تو دعا کرتی ہوں جو بھوکے پیٹ سو جائے، خالی پیٹ۔ باقی ہم پھر بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ بھائی اپنے ہاتھوں سے کچھ کھانا وغیرہ بنا لیتے ہیں اپنے بچوں کے لیے، اپنے لیے، ورنہ جو اتنی مہنگائی ہے آپ لوگوں کو پتا ہے کہ بندہ 4 5 6 بچے پالنا بہت زیادہ مشکل کام ہے، لیکن پھر بھی پالنے والی ذات اللہ تعالیٰ کی، مجھے اس بات پہ یقین ہے کہ وہی سب کچھ کرنے والا، سب کچھ دینے والا ہے، بس سب اچھا ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ سبب اور مدد کے جو وہ سبیل ہیں وہ پیدا کر دیتا ہے۔ گڑیا رو رہی ہے، بریرہ جا کے دیکھو، یہ بھی ہم ڈال رہے ہیں اس میں، یہ ڈال دیے ہیں۔ اب تھوڑی دیر کے لیے ہم سالن بنا کے اب وہ رکھ دیں گے، اس کے بعد ہمیں پھر یہاں پہ وہ کر کے چڑھا کے نا میں روٹیاں یہیں پہ ڈال لیتی ہوں۔ ابھی تک تندور کا کوئی انتظام نہیں ہوا، اور میں تندور وغیرہ کے کہیں نہیں جاتی، یہ واپس اس میں رکھ رہے ہیں، بریرہ جان ان کو جا کر رکھے گی۔ اور یہ دیکھیں آگ بھی نہیں جل رہا ہے ہم سے، بہت زیادہ دھواں ہے۔ بریرہ جاؤ، آپ کو بلا رہے ہیں، پسینہ آ رہا ہے مجھے، گرمی ہے، ایسی گرمی ہے دل نہیں کرتا کہ بندہ چولہے کے پاس، آگ کے پاس بیٹھے، لیکن کیا ہے ہماری تو مجبوری ہے، ہم تو کام کرتی ہیں عورتوں کو کام بھی چاہیے ہوتا ہے گھر میں، باہر تو ظاہر ہے کام کرنے نہیں جا سکتی عورت کا کام بھی یہی ہے۔ باقی جو ایسی لڑکیاں بھی ہیں، یہ ضروری نہیں ہے کہ گھر کا کام بس عورتوں کو کرنا ہے، یہ سوچ نہیں ہے میری، لیکن یہ بہت ٹپیکل سوچ ہے، ایسا سوچ نہیں رکھتی۔ میں کہتی ہوں کہ عورتوں کو بھی کام کرنا چاہیے مردوں کی طرح، کسی پہ ڈیپینڈنٹ نہ رہے، آج کل کے دور میں خاص کر عورت کسی پہ ڈیپینڈنٹ نہ رہے، اپنے شوہر پہ بھی نہیں، جو حالات ہیں۔ اوکے جی، آپ لوگ نے رکھنا ہے اپنا ڈھیر سارا خیال، میرے بلاگ کو، ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا ہے، اور جنہوں نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیں، اور پیار کرے کمنٹ کرنا آپ نے نہیں بولنا ہے۔ اور آج شام میں آ رہی ہوں 9 بجے نہیں 9 بجے لائیو، تو آپ لوگوں نے میرے لائیو کو جوائن کرنا ہے، انجوائے کرنا ہے، ڈھیر ساری باتیں گپ شپ ہوں گی، اور تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔